इसहाक डार ने ये एक नॉवल तरीका इंट्रोड्यूस कराया मनी लॉन्ड्रिंग का कि उन्होंने जाली अकाउंट्स बनाए। शहबाज शरीफ साहब जो बड़ी उंगली लहरा के कहते थे कि मेरा 1 रुपया भी गलत साबित हो गया तो मैं सियासत छोड़ दूंगा, दरअसल उनके पास 1 रुपया भी अपना नहीं। आसिफ जरदारी साहब ने नई इनोवेशन दे दी इस सारे मामले को। जरदारी साहब ने पूरा बैंक ही अपना खरीद लिया। फिस्कल डेफिसिट क्या होगा, आपके बिजली का निज़ाम कैसे बेहतर करना है, स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस का क्या करना है, जो पब्लिक फाइनेंस का जो आपके तरीक़ेकार है बजटिंग का, उसमें कैसे बेहतरी लानी है तमाम। इकॉनमी इस वक्त बिल्कुल एक स्टेबल होने जा रही है। इंशाल्लाह हमारे IMF से भी मामला बिल्कुल करीब है। उसके ऊपर असद उमर साहब जो है वो स्टेटमेंट देंगे अपने तफसीली मुज़ाकरात की। बहुत अच्छे वहाँ पे मुज़ाकरात हुए हैं। यौमिया 16 अरब रुपए मुल्की कर्जा बढ़ रहा है, इसलिए महंगाई हो रही है। अब पाकिस्तान की अवाम को अपनी नालायकी, नाअहली, झूठ और बदनीयती से जिस कर्क से गुजर रही है, खुदारा उससे निकालें। जिस इसहाक डार साहब के ऊपर आज उंगलियां उठाते हैं, इनको शर्म नहीं आती। इनको झूठ बोलते हुए शर्म नहीं आती कि हमारा पिछला झूठ अगले से नहीं मिलता। वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पस पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। वजीर ख़जाना जनाब असद उमर साहब ने IMF से मामला तय पाने का ऐलान कर दिया और कहा कि 6 से 8 अरब डॉलर का बेल आउट पैकेज है जो कि दिया जाएगा अप्रैल के वस्त में। ये फाइनली IMF का जो वफ्द है वो पाकिस्तान तशरीफ़ लाएगा, जिसके बाद ये तमाम मामला तय पा जाएंगे। और उन्होंने ये भी जिक्र किया कि इससे कैपिटल मार्केट्स जो हैं वो बेहतर हो जाएंगी और जो दबाव था 2016 से ज़र मुबादला के ज़खायर में, उस पर भी काफ़ी हद तक जो है वो रिलीफ होगा। साथ साथ उन्होंने जब इसके बाद मीडिया से भी गुफ्तगू कर रहे थे तो उन्होंने ये कहा कि इस IMF बेल आउट पैकेज से कोई असर, जो बुरा असर जिसे हम महंगाई की सूरत में कहते हैं, वो किसी आम शख्स पर नहीं आएगा, बल्कि ओवरऑल जो मईशत में इस्लाहात मौजूदा हुकूमत कर रही है उससे अब बेहतरी ही आएगी। गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा कि फवाद चौधरी साहब, वफाकी वज़ीर इत्तलात, हमाद अजहर जो कि वज़ीर मुमलिकत बराए रेवेन्यू हैं, उनके साथ उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और मुल्क में मौजूदा महंगाई और मईशत की जो ज़बोहाली है इसका ज़िम्मेदार उन्होंने नवाज शरीफ साहब और पूरे ख़ानदान, जो शरीफ ख़ानदान है, उस पर डाला। उन्होंने कहा कि दाग बेल जो है वो नवाज शरीफ ने डाली। इसहाक डार साहब ने मनी लॉन्ड्रिंग के तरीक़ाकार वज़ा किए और जाली बैंक अकाउंट्स के ज़रिए इसको फ़रोग़ दिया। दूसरी तरफ उन्होंने कहा कि सिंध में अगर आप नज़र डाल लें तो जरदारी साहब ने भी ऐसा ही कुछ किया। 5,500 के करीब कोई जाली बैंक अकाउंट्स थे, उनको मैनेज करने के लिए 32 बड़े बैंक अकाउंट्स जो है वो खोले गए और इनके ज़रिए ओमनी ग्रुप के साथ मिलकर मनी लॉन्ड्रिंग हुई और करप्शन की गई। सो एट द एंड उन्होंने ये भी कहा कि जो डॉलर इस वक्त मुस्तहकम नहीं है उसकी वजह ये साबका हुकूमतें हैं और उनकी करप्शन है। आप सब जानते हैं कि मुल्क में इस वक्त सबसे ज़्यादा अगर कोई शोर हो रहा है तो वो महंगाई को लेकर है। अपोजिशन भी खूब मौजूदा हुकूमत को तनकीद का निशाना बना रही है और कह रही है कि महंगाई ने एक आम आदमी की कमर तोड़ दी है। हमें ये भी इल्म है कि जो दवाओं पे कीमतें बढ़ी थी, जो रोज़मर्रा की अशिया है उस पर जो कीमतें बढ़ी हैं वो सिर्फ बढ़ती ही जा रही हैं और एक लोगों का कंसर्न ज़रूर है। आज ये ख़बरें भी फिर गर्दिश करने लगी, जो कुछ प्राइवेट चैनल्स ने हमने देखा कि चलाई भी, कि शायद फेडरल कैबिनेट में रद्द-बदल की जा रही है, जिसमें सर फ़हरिस्त असद उमर साहब का नाम आ रहा था कि शायद उनको भी फाइनेंस मिनिस्ट्री से हटाया जा रहा है, जिस पर उनसे जब सवाल किया गया तो उन्होंने कहा हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी। बहरहाल इसकी वजाहत वफाकी वज़ीर इत्तलात ने भी दे दी। आज हम इसी हवाले से बात करेंगे कि मुल्क में जो ये इन्फ्लेशन है और राइजिंग इन्फ्लेशन की बातें हो रही हैं, जो रिपोर्ट्स हैं जिसमें ग्रोथ टारगेट भी बताया जा रहा है GDP के हवाले से, ये महंगाई की असल वजह क्या है? क्या वजह साबका हुकूमत की करप्शन है या फिर इल प्लान इकोनॉमिक पॉलिसीज़ हैं? इसी पर बात करने के लिए अपने मोहतरम मेहमानों का तारुफ कराती चलूँ। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है इस्लामाबाद स्टूडियो में दानियाल चौधरी साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है डॉक्टर नौशीन हामिद, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। और कराची में हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर शाहिदा रहमानी ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। अपने तीनों मेहमानों का मैं शुक्रिया अदा करूँगी। महंगाई के हवाले से हम बात कर रहे हैं। डॉक्टर नौशीन, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूँगी कि ये जो तूफ़ान की वजह बताई जाती है कि साबका हुकूमत की करप्शन है, जो कि कल भी हमने देखा कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताई गई, अगर यही वाकई वजह है कि जो मनी लॉन्ड्रिंग की आप लोग बताते हैं कि शरीफ ख़ानदान हो या फिर जरदारी ख़ानदान, इनकी वजह से ये सब कुछ हुआ है,
تو یہ بتائیے گا, یہ بڑے عجیب سی بات ہے, لیکن ایک عام آدمی یہ سمجھنا چاہتا ہے کہ اس وقت اتنی مہنگائی نہیں ہٹ کر رہی تھی. اگر یہ چوریاں بھی کر رہے تھے اور کرپشن سے ملک میں سے پیسہ بھی جا رہا تھا, then what was the formula that they were trying to curtail that inflation levels, اور اس وقت جو ہے وہ inflation is on the rising. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جی, سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ کہوں گی کہ اگر اسٹیٹسٹکس آپ دیکھیں تو جو انفلیشن ریٹ پچھلے حکومت کے دور حکومت میں جو پہلے 5-6 مہینے میں جو انفلیشن ریٹ تھا وہ اس حکومت کے دور حکومت کے پہلے 5-6 مہینے سے زیادہ تھا. اگر آپ ریٹ کو دیکھیں تو وہ اس وقت زیادہ تھا. دوسری چیز یہ کہ اس وقت جو آپ کو ایک دم سڈنلی ایک ہر چیز آن دا رائز لگ رہی ہے, اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ وجہ یہی ہے کہ کچھ کرونک ایشوز ہیں جو ہماری اکانومی جو ہے جس کو فیس کر رہی تھی, اور اس میں ظاہر ایک نیرو ٹیکس بیس تھا, انرجی کا سرکولر ڈیٹ تھا, لاس میکنگ پبلک سیکٹر انٹرپرائزز تھیں. یہ وہ کچھ کرونک ایشوز تھے کہ جن کو ایڈریس نہیں کیا گیا پچھلی حکومت میں, اور ان چیزوں کو جب ایڈریس کرنے کے لیے اس حکومت کو کچھ ان پاپولر ڈیسیژنز لینے پڑے, کیونکہ دیکھیں اس وقت اس حکومت جو ہے یہ شارٹ ٹرم پالیسیز پہ نہیں جا رہی کہ وقتی طور پہ عوام کو ریلیف دے کے اور پھر اس کے اوپر ایک ایسا بوجھ لاد دیا جائے جو کہ پھر اس کی جنریشنز کے اوپر رہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ ان کرونک ایشوز کو ایڈریس کرنے کے لیے ہمیں یہ ان پاپولر ڈیسیژنز لینے پڑ رہے ہیں, جس کی وجہ سے شاید یہ ڈالر کی بھی جو پرائس ہے اس کی بھی ریزن آپ کو پتہ ہے کہ جو ریئل افیکٹو ایکسچینج ریٹ تھا وہ بہت ان ریئلسٹکلی جو ہے اس کو رکھا گیا تھا. تو جب ان کو ہم ریئل ٹائم اس کی سلیوشنز کے اوپر ہم آئیں گے تو یہ تھوڑی سی تکلیف جو ہے یہ تو اٹھانی پڑے گی, مگر آئی ایشور یو کہ تھنگز آر ہیڈنگ ان دا رائٹ ڈائریکشن. So what you mean to say is, ڈاکٹر صاحبہ, what you mean to say is کہ سابقہ حکومتیں شارٹ ٹرم پالیسیز دیتی تھیں جس سے تھوڑا سا ریلیف دیا کرتی تھیں, لیکن بیک اینڈ کے اوپر کرپشن کے بازار گرم تھے اور ملک سے پیسہ باہر جا رہا تھا, اور آپ کو جب حکومت ملی تو اتنی بڑا ڈینٹ تھا that you thought کہ اگر شارٹ ٹرم ریلیف دے دی گئی تو جو اصلی بیماری ہے اس تک آپ نہیں پہنچ سکیں گے, اس کا علاج نہیں ہوگا. بالکل ایسے. اوکے چلیں, اگر ایسا ہی ہے تو دانیال پلیز try and explain it to us. How is economic جو economy ہوتی ہے, how is it directly proportional to corruption? Yes, there is a certain, جسے میں کہوں گی کہ ایک عمل دخل ضرور ہوتا ہے, لیکن کیا ہم یہ سمجھیں کہ اگر یہ ساری دولت جس کا یہ ذکر کرتے آ رہے ہیں جو آپ کی حکومت میں, جو اس سے پہلے پیپلز پارٹی کی حکومت میں باہر چلی گئی, وہ کسی نے بھی بھیجی ہو, لیٹس سے XYZ, یہ سارا کرپشن کا پیسہ واپس آ جائے تو مہنگائی بھی کم ہو جائے گی اور خوشحالی بھی آ جائے گی. سو اکانومی از ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو دس کرپشن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نادیہ, میں اگر ڈاکٹر صاحب نے جہاں بات چھوڑی اس کو وہاں سے کنٹینیو کروں, اور انہوں نے ایک شرح کی بات کی کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت کا پہلے کچھ مہینے کا شرح دیکھی جائے اور اس حکومت کی پہلے کچھ مہینے کی شرح دیکھی جائے تو مہنگائی کی شرح جو ہے وہ آج کی حکومت میں کم ہے اور بنسبت ہماری حکومت سے. بالکل. اگر میں اپنی بہن کو پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس جن کی لسٹ انہوں نے ہی شائع کی ہے, وہ لکھتے ہیں کہ 9.1 اور 9.4 آپ کی انفلیشن ریٹ ہے. یہ وہ ریٹ ہے جو پچھلے 7 سال میں آج تک کسی حکومت نے اچیو نہیں کیا. دوسری بات, جب آپ کمپیریزن کرتے ہو تو جس جہاں سے ہم نے گاڑی چلانا شروع کی آپ وہاں سے نہیں شروع کرتے میری بہن, آپ شروع کرتے ہیں جہاں ختم ہوئی, آپ شروع کرتے ہیں جہاں پاکستان مسلم لیگ نون چھوڑ کے گئی, جہاں ہم نے آپ کو معیشت, جہاں ہم نے آپ کو ڈالر کی پرائس, جہاں ہم آپ کو گروتھ چھوڑ کے دے کے گئے. مجھے ایک چیز بتا دیں کہ آج پاکستان میں کولمبیا سے زیادہ کرپشن ہے, اور اگر ہے تو پھر مجھے یہ چیز جسٹیفائی کر دیں کہ آج پاکستان کی گروتھ ریٹ کس طرح کم ہو گئی. آپ کو ہم نے 5.9 5.8 پہ چھوڑ کے گئے تھے کہ ورلڈ بینک کو ہم نے خرید لیا, کہ ADE کو ہم نے خرید لیا, کہ وہ آج آپ کو 3.2 کہہ رہے ہیں, 3.4 کہہ رہے ہیں, اور کہہ رہے ہیں کہ آپ 2.2.9 پہ آ جاؤ گے. کیا وہ ہماری غلطی ہے؟ آج اگر پنجاب کا 435 بلین اگر روپیز جو ہے وہ شارٹ فال ہے ٹیکس کلیکشن میں, تو پاکستان مسلم لیگ نون کی غلطی ہے. اگر آج ان کے حکومت میں, ان کی گورنمنٹ میں, اگر آج ان کا ریونیو بیسڈ جب 30% انہوں نے انفلیشن 30% ڈی ویلیویشن کی اور اس سے 2% صرف آپ کی ایکسپورٹس بڑھی, کیا وہ ہماری غلطی ہے؟ آج آپ کسی بھی گلی محلے میں آپ چلی جائیں کیمرہ لے کے, کسی نے آپ پروگرام کریں, ہم نے پچھلے پورے ہفتے کیے, آپ ایک بندہ جس کے پاس کیمرہ آ گیا, وہ چاہے کسی چینل کا بھی ہو, تو کسی پارٹی کا بھی ہو, تو اس نے پہلے چیز کہی جو آج مہنگائی کی شرح ہے
وہ انتہائی ہے کہ وہ انہوں نے اس پچھلے 20 سالوں کی دہائی میں اتنی نہیں دیکھی. آپ پیٹرول کی پرائس دیکھیں, آپ گیس کی دیکھیں, آپ جو اچھا چلیں ان کی ہم ہر چیز ایکسیپٹ کرتے ہیں. آج جو گیس کے غلط بلز گئے وہ 40 لاکھ, وہ ہماری نااہلی ہے. اگر 8000 میگا واٹ بجلی کی شارٹ فال رہی وہ ہماری نااہلی ہے. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں دانیال کہ یہ مسئلہ کیا ہے, ایل پلانٹ اکنامک پالیسیز ہے کہ آپ نے ایجپٹ میں, ہم پڑھے لکھے لوگ ہیں سارے, ہم نے ایجپٹ میں دیکھا عرب اسپرنگ جب آیا, مسلم بردرہڈ نے ٹیک اوور کر دیا, اس نے مبارک کی حکومت اٹھا کے پھینک دی, لیکن 6 مہینے سسٹین نہیں کر سکی, اٹھا کے لوگوں نے پھر باہر پھینک دیا مسلم بردرہڈ کو. وہ کس لیے؟ کیونکہ وہ بیڈ مینجمنٹ تھی, وہ کنٹرول نہیں کر سکے, وہ اپنی گروتھ کو نہیں کر سکے. جب آپ کی ڈی ویلیویشن ہوتی ہے, جب آپ کی گروتھ کم ہوتی ہے, نیگیٹو گروتھ ہوتی ہے, تو آپ کی جاب ریڈنسیز ہوتی ہیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اوکے یو آر سیئنگ اٹس بیڈ مینجمنٹ. 10 لاکھ لوگوں کو نکالا گیا ہے, اور ہم جوں ہماری گروتھ کم ہوتی جا رہی ہے, جوں گروتھ کم ہوتی جا رہی ہے, وہ روز ہم ہزاروں کے حساب سے لوگوں کو نوکریوں سے نکال رہے ہیں. مجھے اس چیز کا جواب دے دیں کہ ان کے پاس کیا فارمولا ہے کہ لوگوں کو آگے نوکریاں ملے گی, ان کے پاس کیا فارمولا ہے. ابھی اس کا جواب دینے دیجئے نا دانیال. آپ نے کہا کہ بیسیکلی اٹ از مس مینجمنٹ, از دیٹ واٹ یو آر سیئنگ, بٹ یو آر ناٹ رولنگ آؤٹ دا فیکٹ کہ کرپشن اس ملک میں ہوئی ہے. ملک میں بہت زیادہ پیسہ باہر بھی گیا. کرپشن جہاں بھی ہوئی اس کو پکڑ کے احتساب کرنا چاہیے, ان کے اندر سے پیسے نکالیں, لیکن بھینسیں بیچ کے, دودھ بیچ کے, اور ان لوگوں کو پکڑ کے ملک کی معیشت نہیں چلتی. وہ پالیسی سے چلتی ہے, پالیسیز اور ایک ایجنڈے سے چلتی ہے. یہ کسی چیز کی پالیسی لے کے آئے. آج اگر وہ سی پیک کے پیسوں سے نکال کے یہ ایس ڈی جیز کی دیے بغیر یہ اپنے ایم این ایز ایم پی ایس کو دے رہے ہیں, چائنا کو الگ نہ یہ آپ لوگوں کا الزام بہت زیادہ سنگین والا ہے, جس میں آپ کہتے ہیں کہ سی پیک کے پیسے نکال کر کے انہوں نے دیے ہوئے ہیں. یو ول ہیو ٹو give proof on that. ڈاکٹر شاہدہ رحمانی کو بھی ذرا میں گفتگو میں شامل کر لوں. یوں لگتا ہے بالکل, اگر میں ان کو بالکل ابھی آئیے بولیں, پھر میں ان کو بتاتا ہوں, ہمیں کہاں سے پروف بتا دیتے ہیں آپ کو. بالکل صحیح ہے. ڈاکٹر شاہدہ رحمانی, یوں لگتا ہے جیسے اپوزیشن نے نا یہ ایک بیانیہ بنا لیا ہے موجودہ حکومت کے خلاف کہ ان کی وجہ سے مہنگائی ہوئی, کیونکہ ظاہر ہے یہ تو احتساب کے حوالے سے, چوری کرپشن کے حوالے سے بتا رہے ہیں مستقل, اور آپ لوگوں نے یوں لگتا ہے کہ دس از اٹ ویئر اٹس گوئنگ ٹو ہٹ دا موسٹ. دا پیپل آف پاکستان آف کورس وہ مہنگائی کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں, اور اسی لیے شاید یہ مستقل باتیں ہوتی ہیں کہ فیڈرل منسٹر کو تبدیل کیا جا رہا ہے, شاید فائنانس منسٹری تبدیل کی جا رہی ہے. تو آپ لوگ مطلب یہ بڑا اسٹرانگ لے کر چل رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نادیہ, سب سے پہلے تو بہت شکریہ. آپ نے کہا کہ جی اپوزیشن نے یہ کریٹ کیا کہ مہنگائی ہو رہی ہے. اصل چیز تو یہ کہ مہنگائی ہو رہی ہے. آپ آپ کسی سے ہی پوچھ لیں, اپنے کیمرہ مین سے پوچھ لیں, یہاں کام کرنے والوں سے پوچھ لیں کہ مہنگائی کس حد تک بڑھی ہے, اور آپ کے تمام اعداد و شمار جو ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ مہنگائی کہاں سے کہاں بڑھی. اپوزیشن نے تو میں سمجھتی ہوں اس وقت ایک مثالی اپوزیشن ہے جنہوں نے کوئی ایسا رول پلے نہیں کیا جو ماضی میں یہ ایز اے اپوزیشن کر چکے ہیں, جو پی ٹی آئی آج گورنمنٹ میں بیٹھی ہے, جو گورنمنٹ بینچز میں بیٹھی. لیکن ذمہ دار لازمی بات ہے کہ حکومت وقت ہی ہوتی ہے. آج آپ کی روپیز کی قیمت ویلیو کہاں چلی گئی, ڈالر کہاں چلا گیا, اس سے آپ کے قرضوں کے حجم میں کتنا اضافہ ہوا. پھر آپ پارلیمنٹ کا, سب سے پہلے تو کل تک آپ پارلیمنٹ کو گالیاں دیا کرتے تھے, برا بھلا کہا کرتے تھے. آج اسی پارلیمنٹ کے اندر آ کر آپ 2 مہینے اجلاس نہیں بلا رہے, اور اگر اجلاس سب سے پہلے پارلیمانی ہسٹری میں اجلاس کال ہونے کے بعد یہ فرسٹ ٹائم ہے کہ آپ نے اجلاس کال کر کے اچانک جو ہے پوسٹ پون کر دیا, کیونکہ آپ ایمنسٹی اسکیم لانا چاہتے ہیں. وہی ایمنسٹی اسکیم جس کی کل تک آپ مخالفت کیا کرتے تھے, وہی ایم این اے ایم پی اے فنڈ, ڈیولپمنٹ فنڈ, جس کی کل تک آپ مخالفت کیا کرتے تھے. ہر وہ چیز جو کرپشن ہوتی تھی ماضی میں, آج وہ آپ کے لیے کیسے جائز ہو گئی ہے. اگر آپ کرپشن کا واقعی احتساب کرنا چاہتے تو پہلے اپنی صفوں میں بیٹھے ہوئے ان لوگوں کو جن کو آپ نے بیٹھایا, اگر آپ شروع کریں اپنے گھر سے کریں, عمران خان سے کریں, علیمہ خان سے کریں, روبینہ خان سے کریں. انفلیشن آپ کیا سمجھتی ہیں, کیا موجودہ ان کے پاس کوئی پالیسی نہیں؟ آپ بتائیں, آج 9 مہینے ہو گئے, انہوں نے کون سی پالیسی دی؟ کیا ایگریکلچر پالیسی دی, صنعتی پالیسی دی, معاشی پالیسی دی, کون سی پالیسی دی؟ کہ کل تک آپ آئی ایم ایف کو, کشکول کو, سب کو برا کہتے تھے. آپ کشکول لے کے پوری دنیا میں گئے, آپ کو کشکول میں بھی آج نہیں مل رہا. پھر آئی ایم ایف کی تمام شرائط کو آپ مانتے ہوئے آئی ایم ایف میں چلے گئے, اور پارلیمنٹ کو اعتماد میں نہیں لے رہے. پارلیمنٹ میں کوئی بحث نہیں, سب آپ جو پارلیمنٹ کے ہوتے ہوئے جو ہے آپ جو ہے آرڈیننس کے صاحب کہہ رہے ہیں کہ پہلی دفعہ وہ پبلک کریں گے آئی ایم ایف کے ساتھ جو
भी प्लान जो कुछ होगा। असद उमर साहब जितने काबिल थे, जितने अहल थे, जितनी उनके बारे में बातें थी, 9 महीने में पता चल गया कि उन्होंने इस मुल्क की मईशत को कहां से कहां तक पहुंचा ओके, नाउ दिया। लेट मी टेक अ ब्रेक। जब ब्रेक से वापस आएंगे, क्योंकि आईएमएफ का जिक्र है और आईएमएफ के हवाले से अब तक हमारी जो राय है या हमेशा जो भी पॉलिटिशियंस कहते आए हैं उससे बरक्स आज असद उमर साहब ने कुछ और कहा है। लेट्स टेक अ ब्रेक। ब्रेक से वापस आते हैं, इसको डिस्कस करते हैं। वेलकम बैक। मुल्क में महंगाई का तूफान ऑपोजिशन का प्रोपेगेंडा है या वाकई इतनी ही महंगाई है जितना ऑपोजिशन बार बार हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाती है, और इस महंगाई की वजह एक्चुअली ये साबका हुकूमतें हैं, उनकी करप्शन की कहानियां हैं, या फिर मौजूदा हुकूमत की नाकिस मुआशी पॉलिसियां। आईएमएफ का बेल आउट पैकेज, डॉक्टर नौशीन हामिद, सारे अपनी सहाफ़ती ज़िंदगी में आज तक हमने सबके मुंह से यही सुना कि जब आईएमएफ में जाते हैं तो बड़ी स्ट्रिक्ट पॉलिसीज़ होती हैं जिसकी वजह से महंगाई में इजाफा होता है। मैं बहुत खुश हूं कि आज असद उमर साहब ने ये कहा है कि आईएमएफ के इस बेल आउट पैकेज से किसी किस्म की कोई महंगाई किसी आम शख्स पर नहीं होगी। वाज़े कीजिएगा, ये साबका हुकूमतें जानबूझकर फिर बेल आउट पैकेज में महंगाई करती थी, या दिस इज़ अ डिफरेंट काइंड ऑफ अ पैकेज वेयर द इन्फ्लेशन इज़ नॉट गोइंग टू राइज एट ऑल? नहीं जी, देखें, इसमें ये जो इस दफ़ा बेल आउट पैकेज जो लिया गया आईएमएफ से, ये आपके इल्म में है कि इसको बड़ा डिले करके और बड़ा सोच विचार करके, और इससे पहले कोशिशें की गई थी कि मिनिमम अमाउंट जो है वो लिया जाए। पहले 12 बिलियन का हम लोग सुन रहे थे शुरू में, अगर ये उस वक्त ले लिया जाता तो शायद हमें 12 बिलियन बोरो करना पड़ता। जाहिर है जितना ज़्यादा बड़ा अमाउंट होता है उतनी ही कड़ी शराइत होती हैं। तो पहले तो ये जो कुछ भी स्टेप्स लिए गए कि उसके अमाउंट को मिनिमाइज किया गया कि जितना कम से कम हमें लोन लेना पड़े उस पे आए, तो ये अबाउट 6 बिलियन के करीब है जी। उतनी शराइत जो हैं वो कम कड़ी होंगी, और डेफिनेटली जो है वो जो पहले हम माजी में देखते रहे हैं उनसे शराइत जो हैं वो बहुत बेहतर होंगी। और अगर हमारे फाइनेंस मिनिस्टर कह रहे हैं तो आई थिंक वी शुड बिलीव हिम। आप उनको एक दफ़ा आकर उन सारी चीज़ों को क्लियरली बताने दें। आज उन्होंने प्राइम मिनिस्टर साहब से मुलाकात करके उनको सारी ब्रीफिंग दी है। आईएमएफ का वफ्द जो है वो फाइनल सारी उसके लिए आ रहा है, तो इसको आप थोड़ा सा वेट करें। असद उमर साहब कौम को कॉन्फिडेंस में लेंगे, लेकिन जैसा वो कह रहे हैं तो हमें यकीन करना चाहिए कि वाकई महंगाई नहीं बिल्कुल करना चाहिए जी, क्योंकि वो इस किस्म के मामले में गलत बयानी कर नहीं सकते। इवेंचुअली तो सारी चीजें ब्लैक एंड व्हाइट में कौम के सामने आनी है ना। ठीक है, दानियाल से भी पूछ लेते हैं। दानियाल, सब्सिडीज जो है वो खत्म करती हैं, कड़ी शराइत होती हैं आईएमएफ की, तो क्या हम ये इसका मतलब कि यू नो दे हैव स्ट्रक अ वेरी गुड डील? मैं आपको अगर थोड़ा सा क्लैरिफाई करूं, और वो अनफॉर्चुनेट है कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने लोगों को, पढ़े लिखे लोगों को, जिसमें डॉक्टर साहब हैं हमारे साथ बैठी हैं, कि पढ़े लिखे लोगों को शरायत और हकीकत का नहीं पता, क्योंकि इनकी अपनी पार्टी और अपने असद उमर साहब इनसे छुपाते रहे। असल में क्या हुआ था कि आपको अगर याद हो, जो ही हुकूमत आई थी तो असद उमर साहब चले गए थे आईएमएफ के पास। जब आईएमएफ के पास गए तो आईएमएफ ने इनके हालात देखे, इनका प्लान देखा और इनकी चीजें देखी, और उन्होंने इनको कहा कि अगर आपको लोन चाहिए, जो आपके डॉन, ट्राइब्यून, हर अखबार में लिखा हुआ है, न्यूयॉर्क टाइम्स में इसका आर्टिकल था कि अगर आपको चाहिए तो आपने इस शरायत के ऊपर काम करना है। वो पहली शरायत है, आपने इंटरनेशनल मार्केट में रुपी को फ्लोट करना है, आपने डीवैल्यू करना है रुपी को, आपने ओपन मार्केट के साथ आपने अपने जो प्राइसेस हैं पेट्रोल की, गैसेस की, उनको आपने इंक्रीज करना है, फ्यूल प्राइसेस इंक्रीज करना, और ये तमाम वो शरायत थी। इन्होंने वो डील उस वक्त नहीं मानी, और इन्होंने कहा कि हम साथ साथ आईएमएफ के जो शरायत हैं इनको मानते रहेंगे और हम चले जाएंगे और दोस्त ममालिक के पास। ये दोस्त ममालिक के पास चले गए, वहां से ये कर्जे लेते रहे। लेकिन फिर मिस मैनेजमेंट का हाल ये है, नालायकी और नाअहली का हाल ये है कि जब इन्होंने वो दोस्त ममालिक से पैसे लिए तो इनको ये नहीं पता था कि हम इससे बैलेंस ऑफ पेमेंट नहीं कर सकते। जब ये चीजें करीब आती रही तो इनको पता चला कि अब तो हमने दोबारा जो जाना है आईएमएफ के पास। फिर ये भागम दौड़ में आईएमएफ के पास 2 हफ्ते पहले दोबारा गए। जब ये आईएमएफ के पास 2 हफ्ते पहले दोबारा जब ये पाकिस्तान में आए थे, ये गए तो इनको पता चला कि आईएमएफ ने कहा कि भाई वो शरायत, तो आईएमएफ ने एक थप्पड़ लगाया और उन्होंने कहा कि यूं इस तरह इकोनॉमी इज नॉट रन दिस वे। अब हम आपको नई शरायत देंगे, अब आप रुपी को और डीवैल्यू करेंगे, अब आपका रुपी जो है वो 160 तक जाएगा। आप अपने ऑयल प्राइसेस दोबारा इंक्रीज करेंगे, इलेक्ट्रिकल प्राइसेस और इंक्रीज करेंगे, और हम आपको फिर देंगे। अब ये वो शरायत हैं जिसके ऊपर ये लेंगे। इनको आईएमएफ उस टाइम 0.3-0.2% पे देती थी लोन, इन्होंने 3% पे लिया और मुबारक से। आप ये कह रहे हैं कि ये बेस डेवलप करके और फिर उसके बाद बेल आउट पैकेज की तरफ हम गए हैं, यानी कि देखिए अब इन्होंने जब
बेस बनाई तो वो भी IMF ने एक्सेप्ट नहीं की, और अब आने वाले दिनों में देखेंगे कि ये पाकिस्तान से मिडिल क्लास खत्म करने की तरफ जा रहे हैं, ये गरीब की कमर तोड़ने की बात कर रहे हैं, ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तो बात करते हैं। तो आप ये कह रहे हैं महंगाई बढ़ेगी, आप ये कह रहे हैं महंगाई बढ़ेगी दानियाल? मैशत देखिए, इनके पास मैशत का, जब हम कहते हैं कि इन्होंने आपकी इकोनॉमी को इतना नीचे लिया है, ग्रोथ को 3% पे लिया है, तो इनके पास क्या जवाब होता है? इनके पास जवाब होता है कि आपका जो ट्रेड डेफिसिट था वो था 18 बिलियन 17 बिलियन, जो आपका एक्सपोर्ट डेफिसिट था, जो डेफिसिट था अच्छा। हम इनको बार बार कहते हैं जो मुल्क ग्रोथ करता है, चाइना को देख लें, इंडिया को देख लें, अमेरिका को देख लें, जिनका हमारे से बहुत ज्यादा है, वो इसलिए कि पाकिस्तान सिंस 1947 हमारी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत पहली हुकूमत थी जिसमें पाकिस्तान एक अंडर डेवलप्ड नेशन को डेवलपिंग नेशन का ओके दानियाल, तो आप ये नहीं, आप ये प्लीज, मैं ये चाहती हूँ कि एक आम आदमी के लिए ये बताएं। नादिया, मुझे थोड़ा सा चांस जरूर दीजिएगा, क्योंकि मुझे अगर आज इस पोजीशन में बैठे हैं कि आज आप देखेंगे, ये आप लिख लें 160 पे जाएगा डॉलर, आपकी जो महंगाई की शरह है वो जाएगी 9.6 9.5 That's what you're saying. और बढ़ेगी। That's what you're saying. आपकी जो ये That's what you're saying. Let me just take a very quick break ताकि फिर उसके ऊपर हम मजीद डिस्कस कर सकें, और एक आम आदमी की पर्सपेक्टिव से प्लीज मैं चाहूंगी कि आप लोग सब जवाब दें, क्योंकि एक आम आदमी अब ये सुनना चाहता है। एक तरफ हुकूमत ये कहती है कि थोड़ा सा सख्ती बर्दाश्त करें, वो 2 रोटी और 1 रोटी वाली बात भी आपको याद होगी, और फिर अच्छे वक्त का आगाज हो जाएगा। तो क्या IMF के इस बेल आउट पैकेज के बाद, जैसे असद उमर साहब ने फरमाया कि महंगाई नहीं होगी, ये बस वो एक कड़ा पीरियड है, उसके बाद सब कुछ अच्छा हो जाएगा, महंगाई कम हो जाएगी, बिकॉज उन्होंने खुद कहा कि कैपिटल मार्केट्स जो हैं वो बेहतर हो जाएंगी, और जो हमारा खसारा था उसमें बहुत हद तक रिलीफ मिलेगी, जो 2016 के बाद से जो इस वक्त जो है वो बहुत बोझ था, वो दबाव कम हो जाएगा। वी आर गोइंग टू टेक अ ब्रेक, ब्रेक से वापस आएंगे तो ग्राउंड रियलिटी पे जो इस वक्त कीमतें हैं उस पर ज़रा बात कर लेते हैं। वेलकम बैक। डॉक्टर शाहिदा रहमानी, ज़रा आप इस पे कमेंट कीजिएगा। मैं ज़रा चाहूँगी, देखें ये फिगर्स जो है ना, इसमें ये आवाम जो है ज़रा परेशान हो जाती है, ये गोरख धंधा के कितने चोरी हो गए, कितने वापस आएंगे, क्या होगा अरब डॉलर का। लेट्स कम टू ग्राउंड रियलिटी। महंगाई है, लोग ये कहते हैं कि भाई इस चीज़ की प्राइस ज़्यादा हो गई, आटे की, दूध की, चीनी की, सब की, और एक तरफ हुकूमत है जिसने गैस बिलिंग के हवाले से तहकीकात का भी कहा, और कहा ओवर बिलिंग हुई, प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि ये पैसे वापस दिए जाएंगे। आज जो है SNGPL के हवाले से ओगरा की जो चेयरमैन है वो कह रही हैं कि कीमतें बढ़ाने की उन्होंने दरख्वास्त की है। सो व्हाट इज़ दिस एंड वेयर आर वी हेडिंग? नहीं, मैं नादिया सबसे पहले तो ये कहूँगी कि आप लोग किस तरह यकीन कर लेते हैं, या आवाम कैसे यकीन कर लेगी कि कल तक वो असद उमर जब अपोजिशन में थे तो 48 पर लीटर पे पेट्रोल लेकर आ रहे थे। फिर जो पिछली इनकी असम्बली की तकरीर हैं या इमरान खान की तकरीर हैं वो उठाकर देखें, और आज उन सब पर वो यू टर्न कहते हैं। मैं उसको झूठ कहती हूँ कि कल तक आपने आवाम को झूठे वादे किए, और आज अभी मेरी बहन कह रही हैं डॉक्टर साहिबा कि जी असद उमर अगर कह रहे हैं तो झूठ तो नहीं कह रहे हैं, तो आवाम उस पर यकीन करे 48 रुपीज़ पर लीटर पर, या आज यकीन करे कि जब असद उमर अभी भी IMF में जाते वक्त भी उन्होंने कहा कि आवाम की चीखें निकलेंगी, मजीद महंगाई बढ़ेगी, तो कौन से स्टेटमेंट पे उस स्टेटमेंट पे यकीन करें, इस स्टेटमेंट पे करें जो आज का है उस पे करें, और कीमतें बढ़ी। आप देखें कि कभी कीमतें डाउन नहीं हो, जो चीज़ बढ़ जाती है वो और बढ़ती है, लेकिन डाउन नहीं हो सकती। फिर IMF जिन के पास गए, पहले उनकी शराइत पूरी की, फिर गए, और बिल्कुल सही कहा दानिया साहब ने कि ये पहले शराइत करके फिर गए, लेकिन उन्होंने मजीद शराइत रखी। तो जाहिर है अगर वो ये कह रही है तो वो बिल्कुल सही कह रही है कि गैस भी बढ़ेगी, बिजली भी बढ़ेगी। रियलिटी यही है कि जब आप डॉलर कहाँ जा रहा है, आपकी रुपीस की वैल्यूज का, तो आप किसी चीज महंगाई को बढ़ेगी, देखें मजीद बढ़ी है और बढ़ेगी, और जिम्मेदार भी यही लोग हैं, चूंकि ये हुक्मरान वक्त हैं इनकी। आप माजी की तकरीर उठा के देखें जिसके अंदर महंगाई बढ़ने पे ये शोर मचाते थे, आज महंगाई को जो है ये उसके ऊपर उसको और डिफेंस कर रहे हैं, उसका दिफा कर रहे हैं। तो मैं तो कहती हूं तो उन्होंने कल पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया कि महंगाई का रीजन आपकी हुकूमत रही, नून लीग की ये बहुत हो गया। अब आवाम ने भी देख लिया कि 8-9 महीने से ज्यादा का वक्त हो गया। ठीक है, आपने तमाम करप्ट लोगों को पकड़ लिया, उनको इख्तियार से भी हटा दिया, आज तमाम ईमानदार लोग आ गए हैं, रियासत मदीना बन गई है, तो अब तो सब कुछ बेहतर होना चाहिए था, बजाय इसके कि आप बेहतर होने के और मजीद खराबी की तरफ चले गए। आपने भैंसें भी बेच दी, आपने गाड़ियां भी बेच दी, आपने वो तमाम नुमाइशी डॉक्टर नौशीन प्रोग्राम से मसले हल नहीं होते, पॉलिसीज से हल होते हैं। डॉक्टर नौशीन, ये एक बात जिस पर आपकी हुकूमत को बारहा तनकीद का निशाना बनाया जाता है कि देयर इज नो पॉलिसी एज सच।
ایک ٹائم ہوتا ہے, ٹھیک ہے, آپ ماضی کی جو غلطیاں حکومتوں نے کی ہوتی ہیں اس کا ذکر کرتے ہیں, بٹ اپنی اچھی پالیسیز متعارف کراتے ہیں جس سے بہتری آنی چاہیے. ابھی یہ جو مہنگائی کا ذکر میں کر رہی ہوں, اس میں آپ کی حکومت میں پرائم منسٹر نے تحقیقاتی کمیٹی تشکیل دی تھی گیس کی جو اوور بلنگ تھی, اور بتایا کتنی اوور بلنگ ہوئی. آج ہی اوگرا کی چیئرمین کہتی ہیں کہ SNGPL نے درخواست کی ہے, یعنی کہ گیس کے نرخ بڑھانے کی. پرائم منسٹر نے 72 گھنٹے دیے تھے کہ میڈیسنز کی پرائس پرانی سطح پر آ جانی چاہیے ہیں, آن گراؤنڈ وہ ابھی تک نہیں آئی ہیں. تو گورننس کا تو فقدان ہے آپ کے ہاں. نہیں جی بالکل, یہ میں آپ کے ساتھ ایگری نہیں کروں گی. دوائیوں کے اوپر جو ہے وہ بہت بڑے اسکیل کے اوپر ساری انویسٹیگیشنز جاری ہیں, اور اگر آپ دوائیوں کے اوپر کریں کوئی پروگرام تو میں آپ کو پوری ڈیٹیل بتاؤں گی کہ یہ دوائیوں کی پرائس کیسے بڑھی ہے. نہیں, میں یہ نہیں اوکے, آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ آپ غلط کہہ رہی ہیں, لیکن پرائم منسٹر کے آرڈرز تھے 72 آورز میں پرانی سطح پر دوائی کی قیمت آ جانی چاہیے, وہ نہیں آئی ہے. نہیں جی, وہ اس کے اوپر جی ہے, وہ بالکل اس کے اوپر ایکشن شروع ہو گیا ہوا ہے. دوائیوں کے سٹاکس جو ہیں جو زیادہ قیمت کے اوپر ہیں ان کو مارکیٹ سے اٹھانا شروع کر دیا ہے, اور اس کے اندر جو ہے اس کی ریپلیسمنٹس جو ہیں وہ آ رہی ہیں, اس کے اوپر ایکشن شروع ہو گیا ہوا ہے. وہ ابھی آپ کے سامنے آ جائے گا. دوائیوں کی پرائسز کو کنٹرول کرنے کے لیے بالکل اس کے اوپر ایکشن ہو رہا ہے, اور وہاں سے ہمارے ساتھ اس میں وہ فارما انڈسٹری والے بھی کچھ لوگ کوآپریٹ کر رہے ہیں, اور وہ دوائیوں کی پرائسز جو ہیں وہ کم کرنے کی طرف آ رہی ہیں. جہاں تک آپ یہ مہنگائی کی بات کر رہی ہیں, مجھے آپ یہ بتائیں کہ جب آپ کو اتنے بڑے سرکولر ڈیتھ چھوڑ کے چلے جائیں گے, جب آپ کا جو قرضہ ہے وہ 30,000 بلین کے اوپر چھوڑ کے چلے جائیں گے, تو کوئی میریکل تو نہیں ہونے والا نا یہاں پہ. کوئی یہاں پر کیا کس قسم کے معجزات یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ اگر آج ڈالر کی پرائس بڑھی ہے تو وہ اس لیے بڑھی ہے کہ وہ ایک ان ریئلسٹکلی اس کو نیچے رکھا گیا تھا. جب آپ نے کسی چیز کا پرماننٹ علاج کرنا ہوتا ہے تو پھر آپ کو اس کو ریئل ٹائم اس کے اوپر حقیقتوں کے اوپر اس کو لانا پڑتا ہے. اس کے بغیر اگر یہ فالسلی جو چیزیں رکھی جاتی ہیں اس سے کس طریقے سے آپ اکانومی کو ٹھیک کریں گے؟ تو اگر آج آپ ان چیزوں کو ایمنسٹی آپ لوگ دینے جا رہے ہیں, آپ لوگ جو ایمنسٹی دینے جا رہے ہیں, اس سے بڑی بہتری آئے گی کیونکہ آپ کا ریونیو ٹارگٹ جو ہے وہ کسی حد تک بہتر ہوگا. That's how you feel, right? جی بالکل, ابھی بھی جو ریونیو ٹارگٹ ہے وہ پچھلی گورنمنٹ سے 3% زیادہ ہوا ہے. ٹھیک ہے, میں یہ نہیں کہتی کہ بہت بڑے ٹارگٹس ہم نے اچیو کر لیے, مگر ایک ٹرن اراؤنڈ شروع ہو چکا ہوا ہے. اور جو امپورٹ ایکسپورٹ کا تھا, آپ کی ایکسپورٹس جو ہیں وہ بڑھنی شروع ہو گئی ہیں. آپ کی امپورٹس کو کچھ ایسی پالیسیز لائی گئی ہیں, کچھ ریگولیٹری ڈیوٹیز وغیرہ ایسی امپوز کی گئی ہیں جس کی وجہ سے جو ان نیسیسری امپورٹ آئٹمز ہیں ان کے اندر کمی آ رہی ہے. تو یہ ساری پالیسیز تھوڑا سا ٹائم تو لیں گی ان کے ثمرات نظر آنے میں. پر آج بھی آپ دیکھیں کہ اگر آپ اٹھا کے دیکھیں, بڑے اکانومسٹ جو ہیں وہ اس وقت جو آرٹیکلز لکھ رہے ہیں وہ اس کے ساتھ ایگری کر رہے ہیں کہ ان کی جو پالیسیز ہیں وہ درست سمت میں جا رہی ہیں. مگر ظاہر سی بات ہے کہ اس کا رزلٹ آنے میں تھوڑا سا ٹائم لگے گا. میریکلز 1 دن 2 دن 2 مہینے 4 مہینے نہیں ہوتے ہیں. لیکن یہاں پہ دانیال, معذرت کے ساتھ, اگر آپ حکومت میں ہوتے تو شاید آپ بھی نہیں مانتے, جیسے ڈاکٹر صاحبہ نہیں مان رہی کہ دواؤں کے حوالے سے جو انہوں نے کہا. آج بھی اگر آپ کسی ڈاکٹر صاحبہ کسی نارمل سٹور پر بھی چلی جائے نا, آپ کو دیکھ کر کے بڑا دکھ ہوگا کہ لوگ اپنی پوری دوائیں بھی نہیں خرید سکتے. وہ کہتے ہیں ایک دن کی اور ایک وقت کی دے دیں. کہاں سے شروع ہوئی ہے یہ؟ شاید خاقان عباسی صاحب کی کیبنٹ سے شروع ہوئی ہے. ڈاکٹر صاحبہ, I am sorry, people have voted for you. People voted for you on the pretext کہ آپ ریلیف دیں گے. تو دیکھیں, شاید خاقان عباسی صاحب کی کیبنٹ نے 22 مئی کو وہ جو 8% کیپنگ تھی ہارڈ شپ کیٹیگری پر, دانیال, I have 2 minutes. I have 2 minutes. یہ بات جو ڈاکٹر صاحبہ کہہ رہی ہیں, یہ جو بات ڈاکٹر صاحبہ نے ایک اور ایڈ کرنے تھے, اسد عمر صاحب نے آج یہ بھی کہا ہے کہ بہت ساری چیزیں نون لیگ نے جن کی قیمتیں نہیں بڑھائی تھیں وہ اب ہمیں بڑھانی پڑیں گی. آپ یہ کیا کچھ کر چلے گئے ہیں جو کہ اب عوام جو ہے وہ کسی میریکل میں تو آ نہیں سکتی. They have to bear this. دیکھیں جی, ان کی حکومت جو ہے وہ میں نہ مانو بریگیڈ ہے. ان کو آپ جو بات کہیں گے وہ نہ مانیں گے, اور آگے سے آپ کو سمجھائیں گے بھی اور آپ کو طریقے بھی بتائیں گے کہ پرانی حکومتوں نے کس طرح خراب کیے اور ہم ٹھیک کر رہے ہیں. لیکن ان کے پاس کسی چیز کا جواب نہیں ہے. اگر آج دیکھیں, آج ہم کہتے ہیں کہ ہم نے بالکل کیا, ہم نے سبسڈی دی, ہم نے دوائیوں کی قیمتوں کو بڑھنے نہیں دیا, ہم نے سبسڈی دی, ہم نے بجلی کے سیکٹر میں دی, ہم نے تمام سیکٹرز میں دی, ہم نے غریب بندے کو بچایا, غریب بندے کو پروٹیکٹ کیا, اور اس کی وجہ سے آپ کی معیشت مارکیٹ میں گروتھ آئی. ان تمام چیزوں کو لوگ نے ان کو تبدیلی کی خاطر ووٹ دیا تھا کہ چینج لے کے آئیں گے. مجھے یہ بتا دیں کہ ہر چیز کا الزام پاکستان مسلم لیگ نون کے اوپر ڈال دیں, کسی سوال کا بھی جواب
جواب نہیں دیا. مجھے بتا دیں کہ آج اگر یہ اتنے ہی قابل تھے تو آپ کی سٹاک مارکیٹ جو $99 بلین کی تھی, $99 بلین, وہ آ کے اس سے $58 بلین نکل کے $42 بلین کی کیوں رہ گئی ہے؟ وہ پاکستان مسلم لیگ نون نے, حکومت نے پاکستان آپ کے سٹاک مارکیٹ سے پیسے نکلوائے ہیں, وہ ہم نے روکا ہے لوگوں کو انویسٹ کرنے سے؟ یہ مجھے اس چیز کا جواب بتائیں. دوسرا مجھے خالی ایک چیز کا ایک اور خالی بتا دیں کہ اگر دیکھیں آج اگر آؤٹ پیشنٹس اگر یہ ڈیفنس بجٹ کام نہیں کر سکتے, یہ اور کوئی بجٹ کام نہیں کر سکتے, لیکن یہ غریب بندے کو جو ہسپتال کے باہر جو صرف 12 ارب 13 ارب کی دوائیاں غریبوں کو ملتی ہے وہ انہوں نے کاٹ دیا, لیکن 13 ارب کی ایڈورٹائزمنٹ کر دی, تو یہ بھی ہماری غلطی ہے. یہ صرف مس مینجمنٹ, بیڈ پالیسیز, اور ان کو ریفلیکٹ کرنے کے لیے اور حکومتوں کے پاس جواب دیتے ہیں. ابھی بھی ان کے پاس 30 سیکنڈ ہے, مجھے ان 2 چیزوں کا جواب دے دیں. اوکے, I have only 10 seconds left. ڈاکٹر نوشین, can you just give something کہ کب تک ہم سمجھیں کہ یہ عوام اس مہنگائی سے نکل آئیں گے؟ مطلب کتنے سال, 2 سال, 3 سال, 1.5 سال؟ نہیں جی, دیکھیے اسد عمر صاحب نے کہا ہے کہ 2 ایئرس کے بعد آپ کو انشاءاللہ تعالی ٹرن اراؤنڈ جو ہے جو ابھی ہو چکا ہوا ہے, مگر شاید وہ ویزیبل نہیں ہو رہا کیونکہ وہ ابھی کچھ فیو پرسنٹیجز میں ہے, تو وہ انشاءاللہ تعالی آپ کو 2 ایئرس کے اندر میجر چینجز جو ہیں وہ نظر آئیں گے. تھینک یو ویری مچ. 2 سال کے اندر میجر چینجز نظر آئیں گے پاکستان کی معیشت میں, اور بہتری بھی آئے گی, جبکہ اپوزیشن یہ سمجھتی ہے کہ بجٹ کا انتظار کیجئے, بجٹ آنے دیجئے, اور اس کے بعد دیکھیے کہ مہنگائی کس طرح سے ایک عام شخص کی کمر توڑتی ہے. دانیال نے تو آج یہ کہہ دیا they are all set to wipe out the middle class. Let's see. پارلیمنٹ کا اجلاس بڑا امپورٹنٹ ہے تاکہ یہ سارے ڈسکشنز وہاں ہو سکیں. دیکھنا ہے کہ حکومت یہ اجلاس کب اب طلب کرتی ہے اور کوئی سحر حاصل گفتگو ہوگی یا نہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.